हुजूर के मुगालते में वो आपको भी तो नुकसान पहुंचा सकते थे। तो हज़रत अली ने कहा, हुजूर ने कहा था, अली मेरे बिस्तर पे सो जाओ, सुबह उठना, अमानतें देना और मदीने आ जाना। मुझे यकीन था सोऊंगा भी, सुबह उठूंगा भी, अमानतें भी दूंगा, मदीने भी पहुंचूंगा। इसलिए कि हुजूर ने फरमाया है। जब हुजूर ने फरमा दिया है तो फिर हो के रहेगा। जब हुजूर हिजरत करते हुए जा रहे थे ना, 100 सुरख ऊंट हुजूर की गिरफ्तारी के लिए नाम रखा हुआ था। सुराका बिन मालिक ये हुजूर को गिरफ्तार करने के लिए आगे बढ़ा और इसकी लालच ये थी कि इतना बड़ा इनाम है, मुझे मिल जाएगा। लेकिन इसकी सवारी घुटनों तक दनस जाती है, माजरत करता है, फिर इरादा बदलता है, फिर यही होता है। तीसरी मरतबा भी जब ऐसा हुआ तो समझ गया कि ये तो मेरे बस का रोग नहीं है। अब उसे परेशानी हुई कि जो आज इस हालत के अंदर भी अल्लाह की इतनी ताईद के साए तले हैं, तो कल जब ये दोबारा पलटेंगे और मक्का इनके कब्ज़े में होगा तो फिर मेरे साथ न जाने क्या सलूक होगा। तो कहा कि हुजूर मुझे अमान लिख दीजिए। तो हुजूर ने क्या फरमाया, सुराका तू मुझे गिरफ्तार करना चाह रहा है, मैं तेरे हाथ में किसरा के कंगन देख रहा, मैं तेरे हाथ में किसरा के, उस वक्त की सुपर ताकत थी किसरा, तो फरमाया मैं तेरे हाथों में किसरा के कंगन देख रहा। तो हुजूर से इन्होंने बाकायदा अमान लिखवा ली। अल्लाह अकबर। हज़रत उमर का ज़माना है, एक जंग में हज़रत सुराका बिन मालिक भी थे। तो काफिर किला बंद हो गए और ये जब उनके ऊपर हमलावर होते हैं तो वो अंदर से पत्थर फेंकते हैं, फसील उबूर नहीं की जाती। तो सुराका बिन मालिक कहने लगे कि मुझे आप मंजनीक में डाल करके इनके किले के अंदर फेंक दो और मैं अंदर से जाके दरवाज़ा खोल दूंगा, तो फिर तुम आ जाना। तो लोगों ने कहा, सुराका क्या बोल रहे हो, वो बड़ी गलेल की तरह मंजनीक होती है, कहा उसमें डाल के तुझे फेंकेंगे, जब तू गिरेगा तेरी हड्डियां बाकी नहीं बचेंगी, फिर वो तलवारें लिए खड़े हैं, तुझे जिंदा छोड़ेंगे। तो हजरत सुराका ने कहा मुझे कुछ नहीं होगा, इसलिए कि हुजूर ने कहा था तेरे हाथों में किसरा के कंगन देख रहा हूं, अभी तक कंगन नहीं आए, जब तक कंगन नहीं आते मौत आ ही नहीं सकती है। ये यकीन था उनका, ये इज़ान था उनका। तो हुजूर की हिफाजत अल्लाह ने अपने ज़ुम्मे करम पे ली है। सवाल यह है कि बाकी भी अल्लाह के सच्चे नबी हैं, उनकी हिफाजत अल्लाह ने अपने ज़ुम्मे करम पे क्यों नहीं ली और हुजूर की हिफाजत अपने ज़ुम्मे करम पे क्यों ली। बाकी भी किताबें अल्लाह की सच्ची मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह किताबें हैं, उनमें तहरीफ राह पा गई, लेकिन कुरान मजीद की हिफाजत अल्लाह ने अपने ज़ुम्मे करम पे ली। क्यों? तो उसका जवाब ये है कि अगर कोई नबी शहीद हो जाता है तो नया नबी आने वाला है, उसकी जगह को पुर कर देगा। अगर किसी किताब में तहरीफ राह पा जाती है तो कोई बात नहीं, नई किताब नाजिल होने वाली है। हुजूर की हिफाजत इसलिए की कि अगर हुजूर भी शहीद कर दिए जाते हैं तो फिर हुजूर के बाद तो कोई नबी आने वाला नहीं है। और किताबुल्लाह के अंदर अगर तहरीफ कर दी जाती है, फ़बिअय्यि हदीसिन बादहु युमिनून, तो कुरान के बाद तो कोई और नुस्ख़ा नूर नाज़िल ही नहीं होने वाला, तो लोग हिदायत, रोशनी और उजाला कहाँ से लेंगे। इसलिए इस किताब को भी बाकी रखा गया और मुस्तफ़ा की भी हिफाजत फरमाई गई। हुजूर के आने के बाद इत्माम दीन हो गया। आना ख़ातमुन नबिय्यीन ला नबी अबादी, मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं होगा। और मैंने अर्ज़ किया 100 आयात कुरानिया, 210 अहादीस और सहाबा, ताबईन, आइम्मा और बुजुर्गों के हज़ार अक़वाल इसमें मौजूद है। सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दे, जिसने अपने बंदे को सैर कराई, मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा, अल्लाह अकबर, मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक। मस्जिद हराम से इस सफ़र का आगाज़ हुआ है। उम्मे हानी के घर में हुजूर इस्तराहत कर रहे थे, दरवाज़ा अंदर से बंद किया हुआ था और जिब्रील अमीन को हुक्म होता है मेरे महबूब को
سر عرش لے کے آؤ۔ تو جبریل حاضر خدمت ہوئے تو دروازہ بند پایا، عرض گزار ہوئے مالک کیا کروں؟ کہا کہ تو نے دروازے کو دست تک نہیں دینے کہ میرا محبوب تیرے لیے اٹھ کے دروازہ کھولے۔ اللہ اکبر۔ تو مالک کیا کروں؟ کہا چھت سے سوراخ کرو۔ اور جبریل نے چھت سے سوراخ کیا اور وہاں سے سمٹ کے حضور کے قدموں میں آ بیٹھے۔ صحیح حدیث میں آتا ہے جبریل کے 600 نوری پر ہیں، ایک پر کھولے تو شرق سے لے کے غرب تک، شمال سے جنوب تک پھیل جائے، اور اتنے بڑے بڑے 600 پر۔ تو 600 پر جس جسم پہ ہوں گے وہ جسم کتنا بڑا ہوگا؟ معراج کی شب چھوٹے سے سوراخ سے آیا، دنیا کو بتایا کہ محبوبوں کے در پہ آئیں تو بڑے ہو کے نہیں چھوٹے ہو کے آیا کرتے ہیں۔ تیرے ہندیاں سندیاں محبوبہ، اگر آپ کی توجہ ہو تو، تیرے ہندیاں سندیاں محبوبہ، میں کافر ہوا جے میں ہوا۔ اپنے وجود کی جب تک نفی نہیں نہ کی جاتی کچھ ملتا ہی نہیں ہے۔ جبریل سمٹ کے حضور کے قدموں میں آ بیٹھا، محبوب اب بھی سوئے ہوئے ہیں۔ اللہ اکبر، تبارک اللہ شان تیری، تجھی کو زیبا ہے بے نیازی۔ کہیں پہ جوش لن ترانی، کہیں تقاضے وصال کے۔ کوئی کوہ طور پہ جا کے کہہ رہا ہے رب ارنی انظر الیک، مالک دیکھنا چاہتا ہوں نقاب اٹھا دے۔ جواب ہوتا ہے نہیں نہیں تم نہیں دیکھ سکتے۔ اور ادھر محبوب سویا ہے، جبریل حاضر خدمت کھڑا ہے، محبوب اٹھو رب انتظار کر رہا ہے۔ وہ جبریل قبل قدمہ، میرے محبوب کے قدم چوم لے۔ تو جبریل نے اپنے کافوری ہونٹ حضور کے قدموں پہ رکھ دیے۔ قبل تفعیل ہے، تفعیل کثرت ماخذ چاہتا ہے، یعنی اس کا معنی یہ نہیں کہ ایک بار چوم، اس کا معنی ہے بار بار چوم۔ تو جبریل حضور کے قدم چوم رہے ہیں۔ بشرط چادر تان کے ستا، نور چمے پہ تلیاں۔ بشرط چادر تان کے ستا، نور چمے پہ تلیاں، جس دی خاطر سجیاں ہویاں نے عرش بری دیاں گلیاں۔ بشرط اگے ود دائی جاوے، نوری رہ گیا تھلے، جس ویلے انہوں ود دیاں ویکھیا، آکے بلے بلے بلے۔ کوئی حد ہے ان کے عروج کی، بلغ العلاب کمال۔ حضور علیہ السلام کو ام ہانی کے گھر سے حتیم میں لایا گیا، صحیح حدیث ہے۔ حتیم میں لا کر حضور کے صدر انور کو چاک کیا گیا، اور قلب اطہر حضور کے سینے سے نکال کر کے ایک تشتری میں رکھ کے آب زمزم سے غسل دیا گیا۔ اور حضور فرماتے ہیں یہ سارا منظر میں کھلی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں۔ حضرت امام بدر الدین عینی علیہ رحمہ عمدۃ القاری شرح صحیح بخاری کے اندر لکھتے ہیں کہ جو ہی حضور کے قلب اطہر کو دیکھا تو جبریل اشش کر اٹھے۔ انہوں نے لفظ کیا کہے، قلب وقیع فیہ عینان تبصران و اذنان تسمعان۔ واہ واہ کیسا دل ہے جس میں دو آنکھیں ہیں جو دیکھتی ہیں، دو کان ہیں جو سنتے ہیں۔ حضور کا دل عام لوگوں کے دلوں کی طرح نہیں ہے۔ اعلیٰ حضرت نے جو قصیدہ سلامیہ لکھا ہے، جو عموماً مساجد میں نماز جمعہ کے بعد پڑھا جاتا ہے، تو اس میں آپ نے ایک تو حضور کے معجزات کا ذکر کیا ہے، اور دوسرا اس قصیدہ سلامیہ میں حضور کے ایک ایک عضو بدن پہ سلام پڑھا ہے۔ کبھی انگلیوں پہ سلام، نور کے چشمے لہرائیں دریا بہیں، انگلیوں کی کرامت پہ لاکھوں سے۔ کبھی ہاتھوں پہ سلام، ہاتھ جس سمت اٹھے غنی کر دیا، موج بحر سماحت پہ لاکھوں سلام۔ کبھی بازوؤں پہ سلام، جن کو بارے دو عالم کی پرواہ نہیں، ایسے بازو کی قوت پہ لاکھوں سلام۔ کبھی ہونٹوں کو سلام، پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں، ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام۔ کبھی حضور کے سر انور کو سلام، جس کے آگے سرے سربراہ خم رہے، اس سرے تاج عزت پہ لاکھوں سلام۔ ایک ایک عضو بدن پہ سلام پڑا ہے۔ تو ایک ایک عضو پہ سلام پڑھتے پڑھتے جب اعلیٰ حضرت حضور کے دل پہ آئے تو اعلیٰ حضرت کا قلم رک گیا۔ اور اب اعلیٰ حضرت کی یہاں بولی دیکھیے، یہاں آئے تو بولے دل سمجھ سے ورا۔ ایک ایک عضو کی بات کی ہے، احادیث بھی ملتی ہیں، اب حضور کے دل کے بارے میں کیا لکھوں؟ اعلیٰ حضرت بولے دل سمجھ سے ورا، مگر یوں کہوں غنچائے راز وحدت پہ لاکھوں سلام۔
یہ اللہ کے رازوں کا امین ہے حضور کا قلب اطہر۔ اللہ اکبر، کائنات کی سب سے بڑی حقیقت حضور کا قلب اطہر، وہ دل جس میں خدا کے جلوے سموئے ہوئے ہیں۔ اللہ اکبر۔ حضور فرمایا تنام عینایا ولا ینام قلبی، لوگوں سنو، میری آنکھیں سوتی ہیں، میرا دل نہیں سوتا۔